علامہ مناظر احسن بیرانی رحمۃ اللہ علیہ، بہت بڑے عالم تھے اس ملک کے۔ وہ انہوں نے ایک کتاب لکھی حیدرآباد میں رہنے کے ہی زمانے میں، اس کا نام ہے ہزار برس پہلے۔ ہزار برس پہلے اس ملک میں مسلمانوں کا کیا حال تھا، وہ اس میں انہوں نے تاریخ کے حوالے سے لکھا، مستند تاریخ کے حوالے سے۔ اس زمانے کے مورخین جنہوں نے ہندوستان کا دورہ کیا تھا اور پورے ورلڈ سے ہندوستان آئے ہوئے تھے اور انہوں نے ہندوستان میں جو کچھ دیکھا اپنی کتابوں میں لکھا تھا، ان سب کو کھوج کھوج کر انہوں نے ایک نہایت مستند تاریخی حوالوں سے ہزار برس پہلے اس ملک میں مسلمان کے حالات لکھے ہیں۔ اور ان حالات میں ایک یہ عجیب نقطہ لکھا ہے کہ ہندوستان میں اس زمانے میں، ہزار برس یعنی آج سے 1100 سال پہلے، ہندوستان میں مسلمان، چونکہ ہندوستان ایک بڑی حکومت نہیں تھی، ایک متحدہ طاقت نہیں تھی، رجواڑوں میں بٹا ہوا تھا۔ وہ تو مسلمانوں کی فتوحات کے بعد ہندوستان ایک بڑی مملکت بنا، اس سے پہلے رجواڑوں میں بٹا ہوا تھا۔ اور ایک مورخ نے لکھا ہے کہ دلی سے ورنگل تک جانے کے لیے مجھے 17 ملکوں میں ویزا لینا پڑا۔ تو اتنے ملک تھے پہلے ہندوستان میں، چھوٹے چھوٹے۔ تو ان ملکوں میں جہاں بھی مسلمان تھے، ساحلی علاقوں میں آئے تھے مسلمان تجارت کے واسطے، کاروبار کے سلسلے میں، تو جہاں بھی مسلمان تھے، کہیں 50 تھے، کہیں 100 تھے، کہیں 150 تھے، اس سے زیادہ مسلمان کسی ملک میں نہیں تھے ہندوستان کے۔ لیکن اس کے باوجود اس ملک کے اندر بادشاہ نے، راجا نے، مہاراجا نے مسلمانوں کے لیے ایک ملا مقرر کر کے رکھا تھا کہ مسلمانوں کے مسائل ان کے دین کے مطابق فیصلے کیے جائیں۔ جب مسلمان 100-150 کسی ملک میں تھے، اس وقت بھی راجا مہاراجا نے جب دیکھا یہ لوگ اسلام سے ہٹ کے باندھتے نہیں ہیں اور یہ لوگ قرآن سے ہٹ کے کوئی فیصلہ نہیں کراتے ہیں، اس لیے ان کے لیے اس نے خود ملا مقرر کر دیا کہ بھئی ایک ملا ان کا فیصلہ کیا کرے گا۔ اسی کو آگے چل کر جب حکومتیں بڑی ہوئیں، قاضی کہا جانے لگا اور ہر ہر شہر میں قاضی شہر ہوا کرتا تھا جو مسلمانوں کے آئینی مسائل کو خود حل کرتا تھا اور خود قرآن حدیث کی روشنی میں جواب دیتا تھا۔ پھر انگریز آئے تو سب سے پہلے انگریزوں نے یہ کیا کہ انہوں نے ایک برٹش کوڈ یہاں پر نافذ کر دیا اور اس میں محمدن لا کے نام سے تھوڑا سا مسلمانوں کے مسائل کو الگ کر دیا۔ اور جب وہ چلے گئے یہاں سے، دستور بدلے کی بات آئی تو اس وقت میں کامن سول کوڈ کا مسئلہ اٹھا۔ اس وقت کے دستور بنانے والوں نے اس کو قبول نہیں کیا اور کہا اس ملک میں مسلمان ایک بڑی تعداد میں آباد ہیں اور ان کا عقیدہ یہ ہے کہ ان کا ہر فیصلہ قرآن حدیث کرتا ہے، ان کے فیصلے دوسروں سے نہیں کرائے جا سکتے، لہذا مسلمانوں کے مسائل میں ان کو آزاد چھوڑنا چاہیے اور اس لیے سارے مذاہب کو آئینی مسائل میں اختیار دے دیا جائے۔ ہندو پرسن اللہ، کرسچن پرسن اللہ، مسلم پرسن اللہ، سب کا اپنا الگ۔ لیکن فوجداری میں، کرمنل کورٹ میں سب یکساں، مسلمانوں نے بھی تسلیم کر لیا بھائی جرائم کو پکڑنا، جرائم کی سزائیں دینا، اس میں جو بھی قانون ہوگا ہم اس کے پابند رہیں۔ لیکن نکاح کے بارے میں، طلاق کے بارے میں، رضاعت کے بارے میں، حضانت کے بارے میں اور آئینی مسائل یعنی خاندانی مسائل جس کا ہمارے دین سے تعلق ہے، ہم اس کے خلاف کر نہیں سکتے، کرتے ہیں تو ہمارا دین متاثر ہوتا ہے، اس میں ہم آزادی چاہتے ہیں کہ ہمارا اپنا قانون ہم اپنے علماء سے فیصلے کرا لیں گے، اپنے علماء سے اس کو حل کرا لیں گے۔ کیونکہ قرآن یہ کہتا ہے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں کسی آپ کے امتی کو اس وقت تک مومن نہیں مانوں گا جب تک کہ وہ اپنے آپس کے اختلاف آپ کے سامنے لائیں اور آپ اس کا حل نکالیں اور وہ دل میں تنگی کے بغیر قبول کریں،
تب میں اس کو مسلمان مانوں گا، اس کے بغیر مسلمان نہیں مانوں گا. اس آیت نے یہ بات طے کر دی کہ مسلمانوں کے مسائل کا حل پیغمبر کریں گے، اب پیغمبر نہیں ہے تو ان کی احادیث شریفہ اور قرآن کریم کریں گے. اسی لیے مسلمانوں کے لیے لازم ہے کہ وہ آئینی مسائل میں، خانگی مسائل میں، فیملی امور میں وہ کورٹ کے پاس جائیں، یہ جائز نہیں. ان کے لیے عالم کے پاس جانا لازمی اور ضروری. کورٹ میں صرف اپنی غرضوں کو جاتے ہیں، جھوٹے الزامات لگانا اور انتقام لینا، اپنے غصے کی آگ بجھانا، یہ کورٹ کے ذریعے ممکن ہے، اس لیے وہاں جاتے ہیں. اور جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں وہ آج بھی علماء کے پاس جاتے ہیں، دار القضاء میں جاتے ہیں اور جا کر کہتے ہیں کہ دیکھیے ہمارے میں یہ اختلاف ہو گیا، اللہ رسول کے احکام کی روشنی میں ہمارا فیصلہ کر دیا. آج بھی ہیں اللہ کے بندے کرنے والے. لیکن اس مسئلے کو لے کر طلاق کے گزشتہ 80 برس میں بار بار سپریم کورٹ میں مقدمے آتے رہے، آتے نہیں رہے، لائے جاتے رہے، اور اس کو ایشو بنا کر سپریم کورٹ کی عدالت عظمیٰ حکومت سے جواب طلب کرتی ہے کہ اس کا کیا حل ہے حکومت کے پاس. اور ابھی ایک خاتون جس کا شوہر دبئی میں رہتا ہے اور وہ اس نے ایک مقدمہ دائر کیا ہوا ہے، اس مقدمے پر پھر حکومت سے پوچھا گیا ہے کہ آپ لوگوں کا موقف کیا ہے. تو مرکزی حکومت نے میٹنگ کی اور اس کا بیان اخباروں میں آ چکا ہے کہ وہ اس عورت کی تائید میں اپنا موقف پیش کریں گے اور اسلامی احکام کی تائید میں نہیں پیش کریں گے. حالانکہ اس عورت نے جن مسائل کو لے کر کے اپنے آپ کو عدالت کے سامنے پیش کیا ہے، ان مسائل میں اس کا دین کچھ اور فیصلہ کرتا ہے اور کامن کورٹ کچھ اور فیصلہ کرتا ہے. اس لیے ہم دوسرے مذاہب کو یا ملک کے قانون کو یا ملک کی قانونی قوت کو کچھ نہیں کہتے. یہ بات شریعت ایکٹ بنی ہے نہرو کے زمانے میں، اور اس شریعت ایکٹ پر ابھی تک کام چل رہا ہے، اور وہ ہمارے پاس مضبوط طاقت ہے، اس کو بدلا نہیں جا سکتا. لیکن کوششیں ہو رہی ہیں کہ اس کو بدل دیا جائے. کیوں؟ اس واسطے کے دستور بنانے والوں نے جو دستور بنایا تو دستور کے سائیڈ میں انہوں نے کچھ رہنمایانہ خطوط دیے ہیں، گائیڈن لائنز دیے ہیں. وہ جو ہیں ان لوگوں کی طرف سے دستور نہیں ہے، وہ دستور ملک چلانے والوں کو مشورے ہیں. دستور ان مشوروں میں ایک مشورہ یہ ہے، کوشش کی جائے کہ مملکت میں ایک کامن سول کوڈ ہو جو سب کے لیے یکساں. اور وہ ایک مشورہ نہیں دیا انہوں نے، انہوں نے ایک مشورہ یہ بھی دیا کہ اس کی کوشش کرے مملکت کہ ملک میں کوئی ناخواندہ نہ رہے. انہوں نے یہ بھی مشورہ دیا کہ مملکت اس کی کوشش کرے کہ اس ملک میں کوئی بے گھر نہ رہے. ایسے کتنے مشورے ہیں دستور میں، ہمارے دستور میں شامل ہیں، لکھے ہوئے ہیں، چھپتے ہیں. تو ہم کہتے ہیں کہ بھائی کیا وہ سب چیزیں عمل میں آ رہی ہیں اور اس سب کے لیے فکر ہو رہی ہے کہ اس ملک میں کوئی ان پڑھ نہ رہے، اس ملک میں کوئی بے گھر نہ رہے؟ کیا اس کے اوپر حکومت سنجیدہ ہے؟ یہ مسائل تو ایک طرف، لیکن یہی مسئلہ بار بار کہ کامن سول کوڈ، کامن سول کوڈ. اور جب بھی موجودہ حکومت یہ پارٹی اقتدار پر آئی تب انہوں نے یہ مسئلہ ضرور اٹھایا. اب بھی یہ مسئلہ سپریم کورٹ میں زیر دورہ ہے. ہم آپ لوگوں سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ اسلام کے آئینی قوانین سے اپنی عورتوں کو باخبر کریں. یہ عورتیں پڑھ لکھ کر کے، گریجویٹ ہو کر کے زمانے کی زبان میں بولنے کی عادی ہو گئی، حالانکہ ایک مسلمان عورت کو، ایک مسلمان مرد کو اتنا اپنے مذہب سے پکا یقین رکھنا چاہیے جیسے اس بدو کو یقین تھا اپنے دین کے صحیح ہونے کا، ایسا یقین ہونا چاہیے تھا. لیکن اتنا ہے ہی نہیں. جو زمانے کی زبان ہے اسی میں ہماری عورتیں بول رہی ہیں، اسی زبان میں ہمارے مرد پڑھے لکھے بول رہے ہیں. تو اس لیے جانیے، واقف ہوئیے کتنا نازک مسئلہ ہے. اپنے ایمان کو اللہ نہیں قبول کرنے کا اعلان کر چکے ہیں. اگر وہ سنت کے مطابق فیصلے نہیں کراتے تو اللہ ایمان بھی قبول نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ کا ایک فیصلہ ہے. ہم نے یہ بات مذہب حکومتوں کے سامنے رکھ دی اور ہم نے یہ کہا کہ ہمارے لیے ہمارے چند مسائل میں آزادی چاہیے، باقی حکومت کے انتظامات میں مسلمان سب ساتھ ہیں.
اور سارے مسلمان انتظامی قوانین کو مانتے ہیں، ٹریفک رولز کو مانتے ہیں، سماجی احکامات کو مانتے ہیں، کرمنل مسائل کو مانتے ہیں، سب میں ہم حکومتوں کا اتباع کر رہے ہیں، لیکن اپنے دین کا جہاں تک سوال ہے وہاں ہم سودا نہیں کر سکتے، نہیں کر سکتے، کبھی نہیں کر سکتے۔ یہ اسپرٹ کل تک تھی مسلمانوں میں، تو حکومتوں کو نیتیں خراب نہیں ہوئی تھیں۔ آج کا مسلمان فیشن کا دل دادا اور انٹرنیٹ کا اور فحاشیوں کے اڈوں پر رہنے کا دل دادا ہو گیا، اس وجہ سے آج کے مسلمان کو مذہب پر کیا آفت آ رہی ہے اس کے بارے میں جاننے کی بھی فرصت نہیں، جاننے کی بھی فرصت نہیں۔ اس لیے میرے دوستو، جو ہمارے علماء یا پرسنل لا بورڈ فائٹ کر رہا ہے، مقابلہ کر رہا ہے، اپنی جنگ لڑ رہا ہے، اور اس کا ہم ہندوستانیوں کو حق ہے، آئین کی روشنی میں حق ہے، دستور کی روشنی میں حق ہے، ہم اس حق سے لڑ رہے ہیں، اس میں ہم سب کو ان کا ساتھ دینا چاہیے۔ اور جب کبھی مسلمان کسی جگہ پر گیدرنگ کرنے کے لیے علماء آپ سے اپیل کریں، تو بلا لحاظ مذہب، بلا لحاظ مسلک آپ گیدرنگ کریے، خود بھی جائیے اور سینکڑوں کو ساتھ میں لے جا کر وہاں جمع کیجئے کہ دیکھو اتنا بڑا مجمع ہے، ناراض ہے